बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे उर्दू के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है, इंशाअल्लाह 2025 से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जाएगी, उसके तीसरे सबक यानी अखलाक हसना के नसर पारों या इबारात की तशरीहात सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा। और ये इस सिलसिले की चौथी वीडियो है यानी चौथा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोज़ जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहली लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नसर पारों की तशरीहात की वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जान लीजिए कि सवाल किस तरह आता है। मैंने साबका पेपर देखे हैं बोर्ड के, तो सवाल इस तरह आता है कि दरज़ील नसर पारों की तशरीह कीजिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। इसी सवाल को मद्देनज़र रखते हुए और इसी के मुताबिक मैंने ये तशरीहात की हैं। तो आइए शुरू कर देते हैं। 8वां नसर पारा है। 7 नसर पारे पिछली वीडियोज़ में आ चुके हैं। 8वां नसर पारा है, आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारों को तसल्ली देते, उनको देखने जाते, दोस्त दुश्मन और मोमिन व काफिर की इसमें कोई क़ैद ना थी, गुनाहगारों को मुआफ़ कर देते, दुश्मनों के हक़ में दुआए खैर फरमाते। सबक का उन्वान है अखलाक हसना और मुसन्निफ़ का अखलाक हसना सबक का उन्वान है, मुसन्निफ़ का नाम है सैयद सुलेमान नदवी। तो इसमें जो मुश्किल अल्फाज मुझे लग रहे थे वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं, तो इनके मानी देख लेते हैं। जैसे तसल्ली, इसका मतलब होता है इत्मीनान या दिलासा, मोमिन ईमान लाने वाला, काफिर अल्लाह ताला को ना मानने वाला, क़ैद बंदिश या रोक, गुनाहगारों बुरा काम करने वालों, दुआए खैर अच्छी दुआ। तशरीह की जानिब आ जाते हैं। इस नसर पारे में मुसन्निफ़ लिखते हैं कि आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमारों की इयादत के लिए तशरीफ़ ले जाते थे, उन्हें इत्मीनान और दिलासा देने की कोशिश करते थे। आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक इतने अच्छे थे कि अगर कोई दुश्मन भी बीमार हो जाता तो उसकी इयादत फरमाते थे। इसी तरह बीमार मुसलमान और बीमार गैर मुस्लिम दोनों की मिजाज पुरसी करते थे। आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाहगारों और अपने दुश्मनों को मुआफ़ फरमा देते थे। फ़तह मक्का का वाक़या इस बात का सबसे बड़ा सबूत है, जब आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साबिक़ा दुश्मनों को मुआफ़ करते हुए फ़रमाया था, जाओ तुम सब आज़ाद हो। ये अल्फाज लिए गए हैं तारीख़ तबरी से। प्यारे पैगम्बर ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ दुश्मनों को मुआफ़ फरमा दिया करते थे बल्कि उनके लिए दुआएं भी करते थे। ये आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहम व करम की दलील है। इक़बाल अज़ीम ने क्या खूब कहा, उसूलन ख़ताओं पे तंबीह लेकिन मिजाजन ख़ताकार बंदों के हामी। तो ये हवाला जात जो है, जैसे यहाँ मैंने तारीख़ तबरी का हवाला दिया है और यहाँ शेर लिखा हुआ है, तो ये अगर ये चीज़ें आप तशरीह में शामिल कर देंगे तो इंशाअल्लाह आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे। 9वां नसर पारा है 9वां नसर पारा है, हमसायों की खबरगिरी फरमाते, उनके यहाँ तोहफ़े भेजते, उनका हक़ पूरा करने की ताकीद फरमाते रहते। एक दिन सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का मजमा था। आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, खुदा की कसम वो मोमिन ना होगा, खुदा की कसम वो मोमिन ना होगा। यहाँ वावैन लगेंगे, इन इन्वर्टेड कोमाज यहाँ क्लोज़ होंगे। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने पूछा, कौन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? फ़रमाया, जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से बचा हुआ ना हो। तो सबक का उन्वान है अखलाक हसना, मुसन्निफ़ का नाम सैयद सुलेमान नदवी। तो जो मुश्किल अल्फाज से वो मैंने ख़त कशीदा कर दिए हैं। अब हम इनके मानी की तरफ आ जाते हैं। जैसे हमसायों, जिसका मतलब होता है पड़ोसी, ख़बरगिरी देखभाल, हक़ फ़र्ज़ या ज़िम्मेदारी। फिर है ताकीद यानी बार बार कहना। सहाबा किराम आप ख़ातमुन्नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले मुअज़्ज़ज़ लोग। रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, जिसका मतलब होता है अल्लाह ताला उनसे राज़ी हुआ या हो।
مجمع بہت سارے لوگ، مومن یعنی ایمان لانے والا، پڑوسی ہمسایہ، ٹھیک ہے، شرارتوں، چھیڑنے یا پریشان کرنے کے لیے حرکتیں کرنا۔ تشریح: اس نثر پارے میں مصنف لکھتے ہیں کہ پیارے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسیوں کا بہت خیال رکھتے تھے، ان کی دیکھ بھال کرتے تھے کہ کہیں ان کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے، ان کی مدد فرماتے اور ان کی تکلیفیں دور کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ پڑوسیوں کے حقوق پر روشنی ڈالتے ہوئے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جبرائیل علیہ السلام مجھے بار بار پڑوسی کے بارے میں اس طرح وصیت کرتے رہے کہ مجھے خیال گزرا کہ شاید پڑوسی کو وراثت میں شریک نہ کر دیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 6014۔ ٹھیک ہے، حدیث نمبر اگر آپ کو یاد نہیں ہو رہا تو آپ حوالے کے طور پر صرف صحیح بخاری بھی لکھ سکتے ہیں۔ مصنف مزید لکھتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے جانثاروں کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار، تو کتاب میں 2 بار آیا ہے، حدیث میں 3 بار آیا، یہ آپ لکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے، یعنی یہ قوسین میں بریکٹ میں یہ لکھ لیجئے گا، کیونکہ کتاب میں یہ آیا ہے 2 بار یہ لفظ خدا کی قسم، خدا کی قسم، لیکن حدیث میں یہ 3 بار آیا ہے، تو یہ آپ لکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اللہ کی قسم، 3 بار اللہ کی قسم کھا کر فرمایا کہ وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے پوچھنے پر اللہ کے پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کا ہمسایہ اس کی شر سے محفوظ نہ ہو۔ تشریح میں دی گئی احادیث سے اچھی طرح اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسلام میں پڑوسیوں کے حقوق کی کتنی اہمیت ہے۔ پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسیوں کے حقوق کی بہت زیادہ تاکید فرمائی ہے۔ 10واں نثر پارہ، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسیوں کے گھر جا کر ان کے کام کراتے۔ پڑوسیوں کے سوا اور جو بھی آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی کام کے لیے کہتا اس کو پورا فرماتے، بیوہ ہو یا مسکین یا کوئی اور ضرورت مند، سبھی کی ضرورتوں کو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پورا فرماتے اور دوسروں کا کام کرنے میں عار محسوس نہ فرماتے تھے۔ سبق کا عنوان ہے اخلاق حسنہ اور مصنف کا نام سید سلیمان ندوی۔ خط کشیدہ الفاظ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو ان کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے پڑوسیوں کا مطلب ہمسایوں، سوا علاوہ، بیوہ وہ عورت جس کا خاوند مر گیا ہو، مسکین غریب یا مفلس، اس کے بعد ضرورت مند یعنی جس کو کسی چیز کی ضرورت ہو، عار شرم یا جھجک، ٹھیک ہے۔ تشریح: اس نثر پارے میں مصنف لکھتے ہیں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہمسایوں کا اتنا زیادہ خیال رکھتے تھے کہ ان کے گھروں میں جا کر ان کا کام کراتے تھے، ان کے ہاں تحفے بیچتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تحائف دیا کرو، آپس میں محبت پیدا ہوگی۔ مشکوٰۃ شریف حدیث نمبر 4693۔ مصنف مزید لکھتے ہیں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پڑوسیوں کے حقوق پر بہت زیادہ زور دیتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول و عمل کے ذریعے امت کو بتا دیا کہ پڑوسیوں کا، یہاں کا لکھ لیجئے گا، پڑوسیوں کا خیال رکھنا کتنا اہم ہے۔ پڑوسیوں کے حقوق پر روشنی ڈالتے ہوئے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جبرائیل علیہ السلام مجھے بار بار پڑوسی کے بارے میں اس طرح وصیت کرتے رہے کہ مجھے خیال گزرا کہ شاید پڑوسی کو وراثت میں شریک نہ کر دیں۔ یہ حدیث پچھلی تشریح میں بھی آئی ہے، تو آپ اس میں بھی لکھ سکتے ہیں، اس میں بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یعنی دونوں تشریحات میں آپ اس کو لکھ سکتے ہیں، تو آپ کو یاد کرنے میں بھی آسانی ہو جائے گی۔ تو یہ جو حدیث ہے یہ ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 6014۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنی عاجزی تھی کہ کوئی بھی کسی کام کے لیے کہتا تو کر دیتے۔ حالانکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ پیارے انسان ہیں۔ بیواؤں، غریبوں، مسکینوں اور ضرورت مندوں کی ضرورتوں کا پورا خیال رکھتے تھے۔ اچھا، یہ دیکھیں نبیین میں یہ یہاں میں نے غلطی سے ایک یہ لگا دیا، لیکن اس طرح لکھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔
پیارے پیغمبر خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش ہوتی تھی کہ انسانوں کو بغیر کسی امتیاز کے فائدہ پہنچایا جائے۔ انکساری کا یہ عالم تھا کہ معاشرے کے کم تر لوگوں کے چھوٹے چھوٹے کام کرنے میں بالکل جھجک محسوس نہیں فرماتے تھے۔ اس کے بعد ہے 11واں نصر پارہ۔ بچوں سے بڑی محبت فرماتے تھے، ان کو چومتے اور پیار کرتے تھے۔ فصل کا نیا میوہ سب سے کم عمر بچہ جو اس وقت موجود ہوتا اس کو دیتے۔ راستے میں بچے مل جاتے تو خود ان کو سلام فرماتے۔ تو سبق کا عنوان ہے مصنف کا نام اور سبق کا عنوان ہے اخلاق حسنہ اور مصنف کا نام ہے سید سلیمان ندوی۔ تو اس میں کچھ مشکل الفاظ ہیں جو مجھے لگ رہے تھے، تو ان کی معنی دیکھ لیتے ہیں، ان کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے محبت کا مطلب ہوتا ہے پیار، فصل یعنی موسم، رت یا زمانہ، میوہ یعنی پھل۔ تشریح کی جانب آ جاتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے کہ اس نصر پارے میں مصنف کہتے ہیں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بے حد شفقت فرماتے تھے، ان سے پیار کرتے تھے اور چومتے تھے، ان سے پیار کرتے تھے اور ان کو چومتے تھے، ٹھیک ہے، ان سے پیار کرتے تھے اور ان کو چومتے تھے، ٹھیک ہے، بس یہاں آپ ان کو لکھ لیجئے گا۔ چونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں اس لیے بچوں کے کھیلنے پر غصہ نہیں کرتے تھے، ان کو دعائیں دیتے تھے۔ اس سے بڑھ کر محبت کی کیا دلیل ہوگی؟ اس سے بڑھ کر محبت کی کیا دلیل ہوگی کہ بچے کے رونے کی آواز پر نماز کو مختصر کر دیتے تھے۔ موسم کا نیا پھل آتا تو سب سے پہلے مجمع میں موجود کم عمر بچے کو عطا فرماتے تھے، پھر دیگر اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو دیتے تھے۔ عاجزی و انکساری کا یہ عالم تھا کہ راستے میں بچے ملتے تو خود ان کو سلام کرتے تھے۔ پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو چھوٹوں پر مہربانی نہ کرے اور ہمارے بڑوں کا مقام نہ پہچانے۔ جامع ترمذی حدیث نمبر 1920۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ میں چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر آپ سے پھر معذرت چاہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔